बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हमारा जो सुबह का ऑफ़िस है वो सब्ज़ाज़ार में है, तो मेरे ऑफ़िस में जो मेरे मावन हैं वैसा वो भी उसी कमरे में बैठते हैं। तो अब पेशेंट के अगर को सुबह आए तो उनकी उम्र को मद्देनज़र रखते हुए वो आम तौर पे अपनी जगह छोड़ के ऑफ़िस से बाहर चले जाते हैं और बाहर जाके चेयर पे बैठ के अपना काम करते रहते हैं। उसी ऑफ़िस में एक वेइंग मशीन भी है, जिसे वेट मशीन कहते हैं। तो कुछ पेशेंट ख़ास तौर पर लड़कियां बहुत कॉन्शियस होती हैं, तो वो आके अपने आप उस वेइंग मशीन पे खड़े हो जाते हैं। तो पिछले दिनों एक दिलचस्प वाक़या ये हुआ, एक खातून लड़की अपनी वालदा के साथ आई, फिर उन्होंने अपनी वालदा से कहा कि आप तो बाहर बैठे, और फिर वो उन्होंने अपना वेट किया। वेट करने के बाद वहीं खड़े खड़े उन्होंने मुझसे कहा कि सर ये मेरा दायां पाँव जो है इसका मैंने वज़न करना है कि ये भारी है कि बायां पाँव उसका वज़न करना है वो भारी है। तो मैंने कहा बेटा ऐसा तो करना मुश्किल नहीं है, अब आप एक टांग पे खड़े हो गए तो वज़न तो पूरे जिस्म का उस पर पड़ेगा, लेकिन आपने ये करना क्यों है? उसने कहा 4 माह हो गए शादी को, हर कोई पूछता कि तुम्हारा पाँव भारी हुआ कि नहीं हुआ। तो अब मुझे समझ नहीं आता कि मेरा सजा पैर भारी हुआ या खब्बा पैर भारी हुआ। तो मैं ये अब आप अंदाज़ा कीजिए, वो बच्ची ग्रेजुएट थी, उसकी माँ एक आलमा थी और 4 माह शादी को हो गए। तो जब हमारा सेशन शुरू हुआ, ज़ाहिर है जिस सवाल जवाब का और जिस करब का वो शिकार थी कि हर कोई पूछ रहा था, और अब लोगों ने उस पर शक करना शुरू कर दिया था कि शी इज़ नॉट अ नॉर्मल। और बात तो ये सही थी, शी वॉज़ नॉट अ नॉर्मल। जिस लड़की की माँ आलिमा हो, जिस लड़की की माँ डॉक्टर हो, जिस लड़की की माँ प्रोफेसर हो, अगर वो अपनी बेटी को जाहल रखती है और उसको शादी के बाद पूरी चीज़ नहीं बताती, रहनुमाई नहीं देती, तो आप शादी की खुशगवार तरीन रात को एक दर्दनाक रात बना देते हैं। और ये जो शादी का पूरा प्रोसेस है, पूरा इंस्टीट्यूशन है, उस बच्ची के लिए अजाब बन जाता है। यानी मेरे पास इतने सारे केसेस आते हैं कि जिनको किसी ने प्री मैरिज काउंसलिंग नहीं की होती। कितना ज़ोर लगता है। यानी पहले तो खैर फूफियाँ ताइयाँ चाचियाँ को पास बैठती थी, कोई ना कोई छेड़खानी करती रहती थी। तो मैंने बहुत सारे केसेस में पूछा कि ये फूफियाँ ताइयाँ चाचियाँ कैसे ब्रीफ करती हैं, तो पता चला कि एक बज़वर्ड है सबके पास कि जो तेरा मियाँ कवे मनी जाई करी जाई। ला हौला वला कुव्वत, व्हाट नॉनसेंस दिस इज़। ये क्या रहनुमाई है? यानी आप किसी को गाड़ी पे बिठाएं, आप कहेंगे गाड़ी जो करी जाए तुम करी जाना, गाड़ी चलती जाए तुम चलती जाना। ये क्या हुआ? आप उसको बताते हैं बैठोगे तो स्टार्ट कैसे होना, बैठोगे तो गियर कहाँ लगना है, ब्रेक कहाँ लगनी है, हैंड ब्रेक कौन सी है। इस पूरी ब्रीफिंग के बाद आप इस काबिल हो पाते हो कि गाड़ी के बारे में जान सको। ज़िंदगी की गाड़ी आपने उसकी सीट पे बिठा दिया और रत्ती बराबर बताना तकल्लुफ़ नहीं किया ये सोच के कि इस इतनी बड़ी तो हो गई है 26-27 साल की, उसको सब इल्म होगा। यकीन कीजिए 26-27 साल का लड़का हो या लड़की हो, अक्सर केसेस में तो दोनों बिल्कुल कोरे घड़े की तरह होते हैं, उन्हें कख नहीं पता होता। आपका ख्याल है वो टीवी में देख लेंगे, आपका ख्याल है उन्होंने वीडियोस देखी होंगी। अच्छा, जब आप उस चीज़ों को देख रहे होते हैं तो शायद आपकी ओरिएंटेशन कुछ और होती है, आप उस पर सीखते नहीं हैं। आप बस में बैठे जा रहे हैं, ड्राइवर गाड़ी ड्राइव कर रहा, आप बिल्कुल उससे पीछे बैठे हो और उसको मुसलसल देख रहे हो क्या कर रहा है, तो उससे क्या आपको गाड़ी चलानी आ जाएगी? जब तक आप उस प्रोसेस में इंडल्ज नहीं होते, इन्वॉल्व नहीं होते, या पहले किसी ने उसके वेयर अबाउट को नहीं बताया होता। इवन आपने एक गाड़ी चलाई हुई है, आप उससे बड़ी गाड़ी या दूसरी चलाने में जाएं, तब भी आपको ओरिएंटेशन की ज़रूरत होती है। मेरे रब ने इंसान को बहुत दिमाग दिया है, बहुत उसके अंदर लर्निंग की कैपेसिटी रखी है, लेकिन याद रखिएगा जब आप बताएंगे, लर्न करवाएंगे तो ज़िंदगी नॉर्मल होगी, वरना आपको बहुत दिक्कत होगी। बाद केसेस में बच्चियाँ नफ्सियाती मरीज़ बन गई हैं, कई साल लगे उनको नॉर्मल करने में। दे वर नॉट एक्सपेक्टिंग कि ये होगा। अच्छा, उस होने का जो डर था वो इतना बढ़ गया कि उसने उनकी ज़िंदगी की खूबसूरती और नज़ाकत को ही खा लिया। और अक्सर ये डर या खौफ घर में से किसी कज़न ने या दोस्त ने उनको दिया हुआ होता है। यानी वो चीज़, वो ताल्लुक़ जो ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत, मीठा और सबसे ज़्यादा इंतज़ार किए जाने वाला होता है। लोग इसीलिए बड़े होते हैं, इसलिए शादी करते हैं।
اور اس میں اگر آپ نے نہیں ان کو بتایا تو پھر یہ خوشگوار تجربہ ایک بدترین تجربے میں ڈھل جاتا ہے، لڑکے کے لیے بھی اور لڑکی کے لیے بھی۔ شادی کی اورینٹیشن یا پری میرج کاؤنسلنگ، جس کو اتنا بڑا انسٹیٹیوشن ہونا چاہیے، مجھے لگتا ہے کہ تقریباً ہر بڑے شہر میں، ہر ڈسٹرکٹس میں، ہر بڑے شہر میں ایسے عمدہ اور معیاری بریف کرنے والے اور لائف کوچنگ کرنے والے لوگ ہونے چاہیے، جو ان بیٹوں اور بیٹیوں کو جب یہ زندگی، کیونکہ یہ سفر لمبا ہے، یعنی ایوریج 30 سے 50 سال تک یہ زندگی چلتی ہے، اس میں سے کچھ برس آپ نے ضائع کر دیے، آپ کا دل خوشی سے خالی ہو گیا، آپ کا روح بالکل خالی ہو گئی، تو آپ سوچئے پھر یہی حال ہوتا ہے کہ آپ پھر پوچھتے ہیں کہ دایاں پاؤں بھاری ہوگا کہ بایاں پاؤں بھاری ہوگا۔ اور ایون اس دوران بعض دفعہ تو ایسی بچیوں سے ملاقات ہوئی کہ جنہوں نے 6 7 برس دینی تعلیم مدارس میں حاصل کی ہوئی ہے۔ اب مدارس میں بھی تو فقہ کا پورا پرچہ ہوتا ہے، فقہ کی کتابیں ہیں، فقہ کی کتابیں، وہاں تو بہت ساری ڈیٹیل ہوتی ہے، لیکن جو مجھے سمجھ آئی ہے کہ ہمارے بچوں کی عقل کا مسئلہ ہے، وہ کتابوں کو صرف کتابوں کے طور پہ لیتے ہیں، سبق یاد کرنا ہے، ایگزام دینا، they think it's nothing to do with the life، اور ان کی زندگی سے اس کا کیا تعلق۔ اس وجہ سے جب ان کی اپنی باری آتی ہے تو ان کی اپنی کشتی پانی پہ ایسے ڈولتی ہے کہ انہیں سمجھ نہیں آتا کہ اب کدھر کو اس کو لے کے جانا، کیسے لے کے جانا، اور اس لمحے تو سوائے خوف کے اور ڈر کے، اور اگر آپ کا جو اسپاؤس ہے وہ سمجھدار ہوا تو معاملہ شاید تھوڑا سلجھ جائے، ورنہ عام طور پہ لڑکے سمجھدار نہیں ہوتے، وہ بہت سختی کرتے ہیں، لفظوں کی بھی، باتوں کی بھی، اپنے طرز عمل کی بھی، اور ایون ایگریشن کی بھی، تو اس کے نتیجے میں ایک الگ طرح کی انزائٹی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور ماں باپ، دونوں ماں باپ یہ جانے بنا کہ کیا بچے اس پروسیس میں گئے بھی ہیں کہ نہیں ہے، انہوں نے اپنی زندگی کے سفر کا آغاز کیا بھی ہے کہ نہیں کیا۔ گاڑی پہ آپ بیٹھ گئے، گاڑی کو بالکل چمکا دیا، پیٹرول بھی پورا، ہر چیز پوری ہے، اب وہ سفر کیسے طے کرے گی جب تک آپ اس کو سٹارٹ نہیں کریں گے۔ تو سٹارٹنگ جو ہے کسی بھی گاڑی کی وہ بہت ضروری ہوتی ہے۔ اسی طور پہ اس پروسیس کو اگر آپ نہیں بریف کرو گے تو نفسیاتی طور پہ، ذہنی طور پہ، روحانی طور پہ، جسمانی طور پہ، ایون سماجی طور پہ دونوں ہی پریشان ہوتے ہیں، دونوں کو بے شمار سوالوں کا جواب دینا پڑتا ہے۔ آپ نے اتنا پڑھا لکھا ہوتا ہے، سب ایٹ سٹیک ہو جاتا ہے، لوگ آپ کا مذاق اڑاتے ہیں۔ میں ہوں اختر عباس اور حاضر ہوں ایک نئے آن لائن کورس کے ساتھ۔ یہ کورس لڑکیوں کے لیے بطور خاص ہے۔ ہم لڑکیوں کو زندگی میں کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں، خاص طور پہ شادی کے بعد۔ یہ کورس آن لائن پری میرج کاؤنسلنگ کا کورس ہے، اپنی نوعیت کا پہلا کورس۔ وہ ساری باتیں جو ان کو بتانی چاہیے، وہ ساری باتیں جن کا ان کو علم ہونا چاہیے، ڈیلنگ کیسے کرنی ہے اس آدمی کے ساتھ جن سے ان کا نکاح ہوا، اس کے ساتھ رابطہ اور گفتگو کیسی ہوگی، اور اس خاندان کے ساتھ، اور آنے والے دنوں کے بارے میں، ان ساری چیزوں کے بارے میں۔ یہ کم سے کم 20 پہلو ہیں جو آپ کی زندگی کو خوبصورت بنائیں گے، آپ کی زندگی کو سموتھ بنائیں گے۔ یہ باتیں ماں کو بتانی چاہیے، یہ باتیں گھر کے بڑے لوگوں کو بتانی چاہیے، پر نہیں بتاتے۔ وہ جو سوچتے ہیں کہ ہماری بیٹی نے کالج پڑھ لی یا یونیورسٹی پڑھ لی، یہ سب جانتی ہے، بچیاں نہیں جانتی، اور آنے والی زندگی میں بہت تنگ ہوتی ہیں۔ اس کورس کے 10 حصے ہیں، اور ہر کورس مکمل کرنے پہ ہم آپ کو دیں گے ایک بہت ہی خوبصورت سا سرٹیفکیٹ، اپنے میوں کو بھی دکھا سکتے ہیں۔ اس آن لائن کورس کو منتخب کرنا بہت آسان، اپنا نام، ای میل اور واٹس ایپ نمبر ہمیں بھجوائیے، اور نیچے دیے ہوئے نمبر پہ ایزی پیسہ یا جائز کیش میں فیس جمع کرائیے، اور یہ کورس رہے گا آپ کے پاس پورے 50 گھنٹے۔ صبح کیجئے، دوپہر کیجئے، شام کیجئے، اکیلے میں کیجئے، اپنی اماں کے ساتھ کیجئے۔ یہ کورس آپ کی زندگی بھر کام آئے گا، اور ہم آپ کی دعاؤں کا لیں گے حصہ، اور یہ زندگی میں آپ کو سہولت بھی دے گا، عزت بھی دے گا، اور آسانی اور آسودگی بھی دے گا۔ اس کورس کو کرنا مت بھولیے گا۔ اس کورس کو بک کرنے کے لیے ابھی ہمارے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کیجئے، 0332946946 پری میرج کاؤنسلنگ کورس اور اڈوریبل گرل، یہ دونوں لازمی کورس ہیں، اکٹھے کرنے ہوتے ہیں۔ اپنے بچوں، اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو جو زندگی کے نئے سفر پہ بھیجتے ہیں، ان کے لیے آپ لاکھوں روپے کا زیور لیتے ہیں، اور ان کے لیے آپ اتنے تحفے تحائف لیتے ہیں۔ ان کو پری میرج کاؤنسلنگ کے سیشنز، اور کوشش کریں کہ اگر آپ کے آس پاس، میری یہ دلی خواہش ہے کہ بہت سارے لوگ اس چیز کو سیکھیں۔ یہ صرف باتیں کرنے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پورے پروسیس کو
بہت شائستگی کے ساتھ، بہت عمدگی کے ساتھ، کیونکہ اس میں لفظوں کا انتخاب بہت ضروری ہے. خود آپ کا دل، آپ کا پورا اورینٹیشن، اور آپ جس طور پہ اگلے بچے کو سمجھاتے ہو، وہ لمحہ بہت امپورٹنٹ ہے، وہ لفظ بہت امپورٹنٹ ہیں، اور وہ طرز عمل بہت امپورٹنٹ ہے. یا آپ اس کو شرمندہ کر دو گے، یا آپ اس کو ڈرا دو گے، اور یا آپ اس کو زندگی کا صحیح رخ دکھا کے ایک نارمل زندگی کی طرف لے جاؤ گے، جہاں یہ پورا پروسیس اور یہاں یہ پورا تعلق ایک میٹھا، سویٹ، لویبل بن جاتا ہے، اور آپ بھی لویبل بن جاتے ہو. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.